بسم اللہ الرحمن الرحیم، معزز سامعین و ناظرین، جزا ٹی وی میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، آج ہم ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے کہ اللہ نے سب سے پہلے کس جن کو خلق کیا، سمندروں میں اتار چڑھاؤ کیسے آتا ہے، کیا جنوں میں بھی اللہ نے کسی نبی کو مبعوث کیا، حضرت آدم علیہ السلام کی عمر کتنی ہے۔ ناظرین، ان سوالات کے جوابات ایک شامی نے حضرت علی علیہ السلام سے پوچھے تھے۔ اس سے پہلے کہ ہم بات کا آغاز کریں، آپ سے گزارش ہے کہ جزا ٹی وی کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے شیئر ضرور کریں تاکہ علم کی ترسیل جاری رہے۔ ناظرین، حضرت علی علیہ السلام مسجد کوفہ میں تشریف فرما تھے کہ ایک شام کا رہنے والا حاضر خدمت ہوا۔ اس نے مولا علی کو مخاطب کیا اور کہا کہ یا علی، میں کچھ سوالات کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت علی نے کہا، پوچھو، کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ شامی آگے بڑھا اور اس نے کہا، یا علی، یہ بتائیں کہ مد و جزر کیا ہے؟ امیر المومنین علی علیہ السلام نے فرمایا، اللہ کا ایک فرشتہ ہے جسے خدا نے سمندروں پر موکل کیا ہے، اس کا نام رومان ہے۔ جب وہ اپنے قدم سمندر میں رکھتا ہے تو سمندر میں چڑھاؤ کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، اور جب وہ اپنے قدم سمندر سے نکال لیتا ہے تو اتار کی کیفیت پیدا ہوتی ہے۔ شامی نے کہا، مولا، قوم جنات کے مورث اعلیٰ کا کیا نام ہے؟ امیر المومنین علی علیہ السلام نے فرمایا، اس کا نام شومان تھا، اور یہ وہی تھا جسے خدا نے آگ کے شعلے سے پیدا کیا تھا۔ شامی نے کہا، کیا اللہ نے قوم جنات کی طرف کوئی نبی بھی مبعوث کیا ہے؟ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، بالکل، اللہ نے ان کی طرف ایک نبی کو بھیجا جس کا نام یوسف تھا۔ اس نے انہیں اللہ کی دعوت دی لیکن انہوں نے اسے قتل کر دیا۔ شامی نے کہا، یا علی، یہ بتائیں، آسمان میں ابلیس کا کیا نام تھا؟ حضرت علی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، ابلیس کا نام آسمانوں پہ حارس تھا۔ شامی کہتا، یا علی، ایک بات اور بتائیں، اور وہ یہ کہ میراث میں مرد کو دو حصے اور عورت کو ایک حصہ کیوں دیا جاتا ہے؟ ناظرین، اس سے قبل کہ مولا علی کا دیا ہوا جواب میں آپ کی خدمت میں پیش کروں، آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ حضرت علی علیہ السلام نے جو جوابات دیے وہ بندے کے ظرف کو دیکھتے ہوئے دیے۔ اگر ایک ہی سوال 10 بندوں نے کیا ہے تو حضرت علی علیہ السلام نے 10 مختلف جواب دیے ان اصحاب کے ظرف کو دیکھتے ہوئے۔ یہاں بھی جو مولا علی نے جواب دیا ہے، اس کے کئی جوابات مختلف جگہوں پہ موجود ہیں، لیکن یہاں جو شامی کو مولا علی نے جواب دیا، میں صرف وہ ایک جواب آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ جب شامی نے کہا، مولا، یہ بتائیں، میراث میں مرد کو دو حصے اور عورت کو ایک حصہ کیوں دیا گیا؟ آپ نے فرمایا، اس کی وجہ یہ ہے کہ جنت کے خوشے پر 3 دانے تھے، جناب حوا سلام اللہ علیہا نے اس میں سے 1 دانہ اور حضرت آدم علیہ السلام نے اس میں سے 2 دانے کھائے تھے، اس لیے مرد کے 2 اور عورت کا 1 حصہ مقرر کیا گیا۔ شامی کہتا ہے، یا علی، یہ بتائیں، حضرت آدم علیہ السلام کی عمر کتنی تھی؟ آپ نے فرمایا، حضرت آدم علیہ السلام کی عمر 930 سال تھی۔ شامی نے کہا، یا علی، یہ بھی بتا دیں کہ سب سے پہلے کفر کرنے والا کون تھا، یعنی کفر کا موجد کون تھا؟ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، کفر کا موجد ابلیس تھا۔ ناظرین اکرام، امید ہے کہ یہ چند سوالات اور ان کے جوابات آپ کے علم میں اضافے کا سبب بنے ہوں گے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔